26 जनवरी है, रातों को जो तबाही होती है, शराब भी चलती है, पटाखे भी फूटते हैं, फायरिंग भी होती है, लोग खुशी मनाते हैं, तो ये भी इलॉजिकल काम है सारे। कितने लोग हैं, मुझे एक बात बताओ, कि जिनके बारे में ये फैसला हो चुका है अल्लाह की तरफ से कि 2022 में उनकी मौत वाक़ई हो जाएगी, है या नहीं है? आपका क्या ख्याल है 2021 में जितने लोग पाकिस्तान में अभी जिंदा हैं या इंडिया में या कहीं भी, 2022 में ये सारे मौजूद, 2023 जब शुरू होगा तो सारे मौजूद होंगे? ये बोलो ना। बहुत से मर चुके होंगे, कुछ कोरोना से मरे होंगे। अभी हमारे एक जानने वाले हैं, उनका 15 साल का लड़के को कल कत्ल कर दिया किसी ने, टारगेट किलिंग में या किसी डकैती में, मुझे पूरी डिटेल मालूम नहीं। 15 साल के लोग भी जा रहे हैं, 20 साल के लड़के भी जा रहे हैं, 60 साल के भी जा रहे हैं, 50 साल के भी जा रहे हैं, और वो भी खुशी मना रहे होंगे, पटाखे फोड़ रहे होंगे। 2022 शुरू, भाई 2022 आपकी मौत का पैगाम लेके आ रहा है, सही है ना? और जिनकी मौत का पैगाम लेके नहीं आ रहा, बहुत से नहीं भी मरेंगे, ऐसा भी होगा। तो उनके बारे में 2022 बहरहाल ये पैगाम लेकर आ रहा है कि आप इस साल मरेंगे तो नहीं, लेकिन मरने के 1 साल करीब हो जाएंगे आप। आई बात समझ में? 2021 के जब रात 12 बजेंगे तो इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि अगर कोई 60 साल की जिंदगी लेकर आया था तो उसकी, और वो 40 साल का हो गया है, तो उसकी जिंदगी में 1 साल मजीद कम हो गया है। क्या ख्याल है? गलत तो नहीं कह रहा? तो कौन दुनिया में अहमक और बेवकूफ ऐसा है जो मौत के घाट के करीब जा रहा हो और जितना करीब हो रहा हो मिठाइयां खा रहा हो, वो पटाखे फोड़ रहा हो? इसकी मैं एक मिसाल देता हूं। पेशावर में फांसी घाट था, आपको कराची से ट्रेन में बिठाया गया। बाज लोगों को पेशावर में फांसी दी जाती है, बाज को लाहौर में होता है ना, लाहौर का मुजरिम है, ये मुल्तान का है, ये वहां जेल में, और तो लाहौर फर्ज कर लेते हैं, उसके स्टेशन मुझे याद है। पेशावर तो हम अक्सर बस से या जहाज, अक्सर तो जहाज से ही जाना होता है ना, तो वो स्टेशन याद नहीं रहते। लाहौर आदमी ट्रेन में भी चला जाता, तो वो समझाना आसान होगा। लाहौर के जेल में आपको फांसी दी जानी है, फांसी के बाद क्या होगा? आप मर जाओगे, यही होगा ना। अब यहां लेके जा रहे हैं आपको, कराची में बिठाया आप, और पहुंचना कहां है आपने? आपको बताया कि जैसे ही लाहौर में आप उतरेंगे, सीधा फांसी घाट में जाके आपको हैंग कर दिया जाएगा, लटका दिया जाएगा आपको, और आपका इन्ना लिल्लाह हो जाएगा। लेकिन अभी नहीं लटका रहे, ठीक है? तो आप खुश हैं कि यार अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बचा हुआ हूं, लेकिन लाहौर पहुंचते ही लटका दिया जाऊं। अब ट्रेन यहां से चलना शुरू हुई, हैदराबाद पहुंची। आपको बताया कि दरमियान में 6 स्टेशन आएंगे। कितने स्टेशन आएंगे? 6 स्टेशन आएंगे, जहां ट्रेन रुकेगी वहां चाय पानी का इंतजाम होगा। अब पहला स्टेशन आया हैदराबाद, आप मिठाई बांट रहे हो, पहला स्टेशन आ गया भाई, मुबारक हो। पहले से ठा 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 पहला स्टेशन बताया, हर 2 घंटे बाद ट्रेन रुकेगी, या हर 6-18 घंटे, कम से कम 18 घंटे आजकल लगते हैं, 6-18 घंटे, हर 3 घंटे के बाद ट्रेन का स्टे होगा। ट्रेन छोड़ो, डाइवो पे आ जाओ यार, क्योंकि हर 3 घंटे बाद डाइवो रुकती है ना। मिसाल ऐसी दो जो बिल्कुल डाइवो में जब बैठो तो आपको समझ में आएगा, अच्छा यही मेरे साथ दुनिया में भी हो रहा है। समझ में आ रही है बात? यही मेरे साथ कहां हो रहा है? दुनिया में। डाइवो कराची से डायरेक्ट जाती है लाहौर, पहले नहीं जाती थी, अब जा रही है। तो कराची से डायरेक्ट लाहौर जा रही है, फर्ज करो 18 घंटे का सफर है, और हर 3 घंटे बाद, जब मैंने डाइवो में सफर किया तो 3 घंटे बाद ही स्टे होता था, अब पता नहीं शायद स्केड्यूल चेंज हो गया उनका। 3 घंटे बाद स्टे होगा, तो 3-3 घंटे के लिहाज से 6 स्टेशन दरमियान में 6 दफा स्टॉप आएगा। डाइवो का जो स्टॉप करेगी वो कम से कम 6 दफा स्टॉप करे। आप बैठे, आपको पता है भाई, जहां मैं लाहौर में उतरा तो मेरी जिंदगी के अय्याम हुए खत्म। अब पहला जब डाइवो ने स्टे किया, पहला जो अड्डा आया, पहला जो डाइवो का स्टैंड आया, वहां पर उतारा, 3 घंटे आपके मुकम्मल हो गए। आपने कहा चौथा घंटा शुरू हो रहा है, हा ठा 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 ठा, 3 कंप्लीट हो गए, अब चौथा, यानी पहला स्टेशन खत्म, अब अगला शुरू होने की खुशी में ठा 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 ठा। शराब भी पी रहे हो, नाच भी रहे हो, एंजॉय भी कर रहे हो, हैप्पी नया स्टेशन, हैप्पी नया न्यू स्टैंड। तो लोग कहेंगे ना, भाई तू लगता है मौत के खौफ से तू बावला हो गया है, तू क्या हो गया तेरी सेट। बाज़ दफा आदमी पर इतना खौफ होता है
میں نے دیکھا ہے بعض لوگوں کو خوف سے ہنس رہے ہوتے ہیں کیونکہ دماغ الٹ جاتا ہے ان کا. حقیقت ہے یہ, جب بہت زیادہ خوف ہوتا ہے نا آدمی کے جو نروس سسٹم ہے وہ سارا آؤٹ ہو جاتا ہے, وہ بریک ہو جاتا ہے اور آدمی الٹی الٹی باتیں کرنا. غم میں بھی بہت بعض لوگوں کو ہم نے دیکھا, بہت غم ہوا, شوق لگا, ہنسنا شروع کر دیا انہوں نے, تو یہ خطرناک ہوتا ہے. ڈاکٹر کہتے ہیں اس کو رلاؤ, ایسے مریضوں کو ڈاکٹر کہتے ہیں رلاؤ ان کو, کیونکہ بھائی غم ہے تو رونا چاہیے نا, ہنس کیوں رہا ہے یہ؟ تو اس سے بڑا پاگل ہے یہ جو نیو ایئر منا رہا ہے. اچھا اب اگلا اڈا آیا, پہلا آیا نا تو آپ نے مٹھائی اور انجوائے اور ٹھا ٹھا کلا بازیاں کھائی اور زبردست جھنڈیاں لگائیں, بتیاں لگائیں. کوئی مولوی بیٹھا ہوا تھا وہاں, اس نے بولا بس تیرا دماغ خراب ہو گیا ہے, تو موت کے قریب ہو گیا ہے, تو پھانسی گھاٹ پہ جا رہا ہے, تو وہاں تو چھولے کھلکانے تھوڑی جا رہا ہے, تو وہاں پہ تیرے وہاں دال چاول کا انتظام تھوڑی ہے, تو مرے گا ابھی. تو کہتا ہے ابے یار ایک تو یہ مولوی لوگ نا انجوائے نہیں کرنے دیتے لائف کو, ان کو کیا, ہم اگر ناچ لیتے ہیں نئے سال پہ یا نئے اڈے پہ یا مٹھائی کھلا رہے ہیں, تھوڑا سا انجوائے کر رہے ہیں, تھوڑا سا ہلا گلا ہو رہا ہے, ہیپی کہہ دیا, تو ان مولویوں کو پتہ نہیں کیا خشک ہے, بس 4 شادیوں میں ہی کہتے ہیں انجوائے ہے, باقی تو کسی چیز میں نہیں ہے. یہ پاگلوں کی طرح 4 شادیاں کرو, بچے پیدا کرو, اسی کو انجوائے کرو. یہ کیا انجوائے ہے یار؟ انجوائے تو یہ ٹھا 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 ٹھا. تو مولوی آپ پہ ہنسے گا, بولے گا تیری مرضی ہے بھائی, تیری مرضی ہے. میں تو تجھے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ میرا تو خیال تھا کہ دماغ یا تو الٹ گیا ہے, تو تیری کھوپڑی کیا ہو گئی ہے, گھوم گئی ہے. تو کیا کہ چلو کھوپڑی گھومی ہے صحیح ہے, لیکن انجوائے کر رہا ہوں نا, تو کیا خوش ہونے کے لیے بھی کوئی لاجک چاہیے؟ تو اس سے مولوی کوئی عقل مند ہوگا, وہ کہے گا دیکھ بھائی عقل کا تقاضا ہے کہ چونکہ تو موت کے قریب ہو رہا ہے نا, موت کے قریب ہو رہا ہے, تو اگر تو غیر مسلم ہے تو الٹا ناچ, سیدھا ناچ, شراب پی. ہم تو کہتے ہیں تو پھانسی سے پہلے بھی کافی پی کے انجوائے کرتا ہوا مر. اچھا ہے, تجھے انجوائے کرنے کے لیے کوئی لاجک نہیں چاہیے, بھلے تو اس کی لاجک بنتی نہ ہو خوش ہونے کی, لیکن تو غیر مسلم کو کوئی لاجک نہیں چاہیے. وہ کہہ رہے خوش ہونے پر گورنمنٹ کی طرف سے کوئی پابندی نہیں ہے, کوئی بھی کسی بھی ٹائم پہ خوش ہو سکتا ہے. چلو پھانسی کے پھندے پہ جا رہے ہیں تو وہ یہ سوچ سکتے ہیں کہ یار چلو غم کے موقع پہ اگر خوش ہو کے جاؤ تو اچھا ہے نا, ٹینشن لے کیوں. لیکن جب مسلم ہوگا نا, مسلم ہوگا تو وہ یہ کہے گا کہ مولوی اس کو سمجھائے گا کہ دیکھ تو موت کے قریب ہو رہا ہے, تھوڑا سا اللہ اللہ کر لے, تھوڑا سا کیا کر لے, ساری زندگی جو تو نے بدماشیاں کی ہیں جس کی وجہ سے بھی تو پھندے پہ لٹکانے لے کے جا رہے ہیں, اتنے لوگوں کے خون کیے ہوئے, توبہ کا ٹائم ہے, استغفار کر لے, توبہ کر لے, جو لوگوں کے قرضے لیے ہوئے واپس کر دے. جیسے ہم چاہتے ہیں اب لٹکنا تو ہے تو نے, لیکن دنیا میں تو تیرا بیڑا غرق ہو گیا, وہ ٹھکانہ تیرا اچھا ہو جائے. اول تو کوئی غیر مسلم بھی عقل مند ہوگا نا, وہ کہے گا جو آخرت کو نہیں مانتا, وہ بھی کہے گا یار یہ خوش ہونے کا موقع ہے نہیں, مصنوعی خوشی ہے. وہ بھی کہے گا یار کسی اور بات پہ خوش ہو جاؤں گا میں, یہ سمجھ میں نہیں آ رہی. لیکن مسلمان کا تو کوئی تک بنتا ہی نہیں ہے. اب اگلا اڈا آیا, 3 گھنٹے پھر پورے ہو گئے, پھر آپ ٹھا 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 کر رہے ہو, اور بالکل اب لاہور پہنچنے میں صرف 3 گھنٹے رہ گئے, تو آپ خوشی سے باولے ہو گئے, بالکل پاگل ہو گئے آپ خوشی میں. او بھائی اب تو انجوائے کرو, 60ویں سالگرہ بھی لوگ منا رہے ہیں, 90 سال کا ہوتا ہے تو بھی کیک کاٹ رہا ہوتا ہے سالگرہ کے. تو بالکل یہی کام ہو رہا ہے کہ آپ جو ٹائم لے کر آئے تھے قبر کے, آپ قریب ہوتے جا رہے ہیں. ہر سال یہ ایک ڈائیوو کے اڈے کی طرح ایک اڈا ہے, ہر سال ختم. کسی کے بارے میں اللہ نے لکھا ہوا ہے 2030 میں مرے گا, کسی کے بارے میں لکھا ہوا ہے 2035 میں مرے گا, کسی کے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ 2040 میں. میرا خیال ہے ہم میں سے اس وقت کوئی بھی ایسا نہیں ہے جو 3000 میں مرے گا جا کے, اس سے پہلے سب کا انا للہ ہو چکا ہو. یہاں تک کہ جو آج بچہ پیدا ہو رہا ہے نا, شاید 2030 تک وہ بھی زندہ نہ رہے, 3000 تک وہ بھی زندہ نہ رہے. تو اب جیسے جیسے آپ کا یہ اسٹیشن ختم ہو رہا ہے تو آپ موت کے قریب ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ, وہ جب سال تبدیل ہوتا نا, وہ تو اسلامی تاریخیں لکھتے تھے, تو جیسے 1417 ہجری ختم, 1418 لکھنا ہے, تو فرماتے میرا قلم لرز جاتا ہے لکھتے ہوئے, میرا قلم لرز جاتا ہے, ہاتھ لرز جاتا ہے. لے بھائی زندگی کی ایک اور شام ختم, زندگی کی ایک اور شام کتنی تیزی سے. مجھے یاد ہے میں جب ہم پہلے تاریخیں لکھتے تھے 1991, بہت جگہوں پہ تاریخ لکھتے تھے, وہ بھی ایک دور تھا نا. ہم کیا لکھتے تھے 1991, پھر 1992,
92 आया। अब उस जमाने को याद करते हैं, यार उस वक्त तो जिंदा रहने के बहुत अय्याम थे हमारे पास, और अब होते होते ठक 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 ठक। और मैं कल बैठा हुआ सोच रहा था कि कितने हमारे अजीज हैं जो 1991 में जिंदा थे, हम उनके बारे में ये सोच भी नहीं सकते थे ये दुनिया से जाएंगे, और आज वो दुनिया में नहीं है, जिसमें सबसे पहले मेरे वालिदैन हैं। मैं तो अपने वालिद का तस्वुर ही नहीं करता था कि ये दुनिया से, इंसान को जिससे मोहब्बत होती है वो उसके बारे में फर्ज नहीं करता कि ये दुनिया से जाएंगे। हमारी दादी दुनिया से चली गई, हमारे वालिद चले गए। 91 में तो हमारा घर, हम जॉइंट फैमिली में रहते थे माशाल्लाह, हमारी दादी भी, वालिद भी, वालदा भी, भाई बहनें, उनकी बेगवां, सब इकट्ठे रहते थे, सब इकट्ठे। हमें कभी भी नहीं था कि ये घर कभी वीरान भी होगा। कभी हम 50 साल हमारा वो घर रहा है, मेरे वालिद साहब ने वो जब खरीदा था 50 साल रहे हैं उसमें, हम कभी तस्वुर नहीं कर सकते थे। फिर रिश्तेदार आते थे, सब जॉइंट फैमिली थी, इकट्ठे एक दस्तरखान पे बसा औकात खाना खाते थे बैठ के। ऐसा वीरान हुआ है, अब मैं जाता हूं तो दीवारें खा रही हैं, कुछ भी नहीं है वहां पे। सबसे पहले दादी का जनाजा उठा, फिर वालिद साहब का इंतकाल हुआ, फिर वालदा का इंतकाल हुआ, फिर हमशीरा का इंतकाल हुआ, एक एक करके लाशें निकलना शुरू। तो खत्म, फिनिश। जो तस्वुर नहीं था, मैंने वहां उस घर में 40 साल गुजारे अपनी जिंदगी के, 40 साल, खत्म, वीरान। तो भाई ये इसी वजह से वीरान हुआ कि 91 के बाद 92 आया, फिर 93 आया, फिर 94 आया, फिर 95 आया। अल्लाह ने लिखा हुआ था मेरे वालिद साहब के बारे में कि 98 में इनका इंतकाल हो जाएगा। वालदा के बारे में लिखा हुआ था कि फलां सन में इनका इंतकाल होगा। होते होते कल मैं अपने बच्चों को लेके बैठ, कल ही की बात है, तो मैं अपने वाकया सुना रहा था ना बच्चों को, अपने वालिद साहब के और वालदा के। तो खैर, कैसे जो वालिदैन इंसान के साथ मोहब्बत से रहते हैं, कैसे जो है वो माएँ रोटियां पका पका के जिंदगी भर खिलाती हैं, क्या एक मोहब्बतें मिलती हैं ना, कैसे खत्म होते हैं दुनिया से। ऐसा नामो निशान मिटता है कि जैसे कभी थे ही नहीं। हमारी जिंदगी में सबसे मौसर किरदार हमारे वालिदैन का होता है। बच्चा मां से कैसे चिपका रहता है, वो कभी तस्वुर कर सकता है कि इसको भी मैं कभी कब्र में उतारूंगा, कभी तस्वुर होता है उसका। सबसे करीबी इंसान के उसकी मां होती है। कभी सोच सकता है कि एक दिन मैं इसको अपने हाथों से कब्र में फेंक डाल कर आऊंगा, कभी सोच सकता है वो? इतने बड़े बड़े इंसान की जिंदगी में सबसे बड़ा हादसा उसके मां बाप का दुनिया से जाना है, सबसे बड़ा हादसा। तो मैं कल बच्चों को लेके बैठा हुआ ना, बातें कर रहा था उनसे, तो बच्चे भी अपने माँ बाप के बारे में समझ रहे होते हैं ये दुनिया से नहीं जाएंगे। तो मेरा छोटा सा बेटा है, मैं उस बेटे को समझा रहा था, देखो एक जैसे मैं उसको समझा रहा था कि देखो जैसे आज मैं तुम्हारे सामने अपने वालिदैन की बातें कर रहा हूं ना, कि वंस अपॉन अ टाइम, तो कल तुम भी अपने बच्चों के बारे में, बच्चों के साथ हमारे बारे में बात कर रहे होगे, समझ रहे हैं? कल तुम भी अपने बच्चों के सामने बात कर रहे होगे कि हमारे एक अब्बू, बोलो, हुआ करते थे, जिनको शादियों का बहुत शौक था। थोड़े जज्बाती हो रहे हैं ना, थोड़ा मैं वो चेंज करूं ना। जिनको क्या क्या बहुत शौक था, ये उन बच्चों से मैंने नहीं कहा जिनको शादी हुई, आपको मैं कह रहा हूं। तो मैं बच्चों को समझा रहा था कि आप भी एक वक्त आएगा, बातें किया करोगे, हमारे भी एक अब्बू होते थे, मिंबर पे बैठ के बयान किया करते थे। समझते हैं कि नहीं समझते? ये होगा ऐसा। फिर घर वालों को तो मैंने नहीं कहा कि आप यूं भी कहोगे आपकी एक अम्मी हुआ करती थी, वो थी नहीं, वो हमेशा अल्हम्दुलिल्लाह। ख़वातीन को अगर आप ये कह दो ना कि आपने भी कब्र में जाना है तो वो डर जाती हैं, ठीक है ना। तो मैं अपने मिसाल दे रहा था, वालिदैन का लफ्ज़ मैंने कहा ही नहीं एहतियातन। मैंने कहा देखो एक दिन आप भी बैठ के बात करोगे कि हमारे भी एक अब्बू हुआ, ये मैंने नहीं कहा कि ये कहोगे कि हमारी भी एक अम्मी हुआ करती थी, ये नहीं कहा। वो इंशाल्लाह हमेशा जिंदा रहेंगे। अपने ऊपर रख के मैंने कहा देखो आप ये फैसला करिए, आपको मैं हुर्बे सिखा रहा हूं, घर में जाके ऐसा ना बोल दें कि बेटा तुम एक दिन अपनी माँ को अपने हाथों से कब्र में उतारोगे,
اگر آپ نے یہ الفاظ کہہ دیا تو پھر خود ذمہ دار ہیں آپ. ہمیشہ اپنی مثال دیا کریں کہ بیٹا ایک دن میں قبر میں اتروں گا. تو ان کو میں سمجھا رہا تھا کہ دیکھو بیٹا ایک دن آپ بھی اپنے بچوں کے سامنے بیٹھ کے, اگر ہم نے بر وقت شادیاں کر دیں, جو آج کل شادیوں کا معمول چل رہا ہے, تو اپنے بچوں کے سامنے یہ باتیں کرنے کی نوبت آئے گی نہیں, کیونکہ بچے اتنا لیٹ پیدا ہوں گے, ابا کے مرے ہوئے کئی سال گزر چکے ہوں گے, اور چھوٹے چھوٹے گود میں لے کے آپ بچے پال رہے ہوگے. آپ انتظار کرو گے کب بچے بڑے ہوں, ان کو یہ بات سمجھائیں, اور ہو سکتا ہے ان کے بڑے ہونے سے پہلے آپ کا انا للہ ہو چکا ہو. یہ دیر سے شادی کا نقصان ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ بچوں کو تربیت دینے کا ٹائم ہی نہیں ملتا انسان کو, بات سمجھانے کا موقع ہی نہیں ملتا, خود بڈھا ہو چکا ہوتا ہے وہ. آپ کی جوانی میں آپ کی اولاد جوان ہو جانی چاہیے. تو میں ان کو سمجھا رہا تھا دیکھو ایک دن آئے گا کہ آپ بھی بیٹھ کے یہ باتیں اپنی اولادوں کو بتا رہے ہو کہ ہمارے ونس اپون اے ٹائم ایک عدد ہمارے بھی ابو ہوا کرتے تھے, یہ کرتے تھے, یہ باتیں کرتے تھے, اس بات پہ غصہ کرتے تھے, وغیرہ وغیرہ. تو اتنی تیزی سے زندگی کے ایام میرے بھائی گزر رہے ہیں, قبرستان آباد ہو رہے ہیں, مر مر کے لوگ دھڑ دھڑ, اور بحریہ ٹاؤن میں دل اٹکے ہوئے ہیں, بحریہ ٹاؤن میں پلاٹ, بحریہ ٹاؤن میں گھر. ابے تو کیا کرے گا سر, تو دیکھ تو صحیح ہے, بہت خوبصورت ہے بحریہ ٹاؤن, میں بھی گیا ہوں 2-3 دفعہ, واقعی بڑا خوبصورت ہے. لیکن آدمی دیکھتا ہے کہ یار 2022 شروع ہو رہا ہے تو میری زندگی کا 1 سال ختم, تو میرے لیے کیا کرنا ہے یار, خوبصورت ہو یا بدصورت ہو, میں نے کرنا کیا ہے. جتنا بھی دیکھو جو پھانسی کے پھندے کی طرف جا رہا ہے نا لاہور, ہر 3 گھنٹے بعد ایک اڈا ختم ہو رہا ہے اور قریب ہوتا جا رہا ہے, تو وہ اتنے کھیت اور وہ جو کھلیان اور بلڈنگوں کو دیکھ کے کبھی متاثر نہیں ہوگا. کہہ رہے اپنے دوستوں سے کہے گا یار یہ تمہارے لیے ہیں, یہ میرے لیے نہیں. حتیٰ کہ جب لاہور اسٹیشن کے قریب پہنچے گا تو اس کو بحریہ ٹاؤن نظر آئے گا. اب لوگ کہیں گے اس پھانسی پہ لٹکنے والے کو کہ دیکھ کیا خوبصورت بحریہ ٹاؤن, وہ کہے گا تیرے لیے ہے, میرے لیے نہیں ہے, میرے تو پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے ہیں. تو بھائی جیسے اس پھانسی کے پھندے کے پاؤں قبر والے کے پاؤں قبر میں لٹکے ہوئے نا, ہم سب کے لٹکے ہوئے ہیں قبر میں. یہ خوش فہمی میں نہ رہے کہ وہ جا رہے ہیں ہم نہیں جا رہے. کوئی پتہ نہیں اگلے سال ہم میں سے آپ میں سے کون زندہ رہتا ہے کون نہیں رہتا, اور رہ لے تو اگلے سال نہ تو 20-30 سال کے بعد, وہ بھی جب آپ بہت زیادہ صحت کو مینٹین رکھو, پھر بھی امکان ہے کہ شاید بچ جاؤ, ورنہ جو لائف اسٹائل ہے اس میں تو ویسے بھی بحریہ ٹاؤن وغیرہ کی پھٹیک پالنی نہیں چاہیے انسان کو. میں نہیں کہہ رہا بحریہ میں پلاٹ نہ لیں, لوگ میری ان باتوں کا غلط مطلب لیں, دل نہ لگائیں, سمجھ رہے ہو نا, دل وہاں لگائیں جہاں جا رہے ہیں آپ. ظاہر ہے دنیا میں رہنا ہے تو پلاٹنگ بھی ہوگی اور انویسٹمنٹ بھی ہوگی, کھانا پینا ہے ٹھیک ہے کرتا ہے انسان. جیسے جو پھانسی کے پھندے کی طرف جا رہا ہے وہ بھی راستے میں پانی تو پیے گا نا, کھانا بھی کھائے گا, انجوائے تو کرے گا جو تھوڑی بہت لائف کے ایام رہ گئے ہیں. دل نہیں لگائے گا ان چیزوں سے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ نہیں سمجھ رہے تو آگے تھوڑے دنوں میں قبر میں اتر کے کھوپڑی میں سب باتیں انشاءاللہ سمجھ میں آ جائیں گی. پھر وہاں جا کے قبر میں کرنا ٹھا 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 ٹھا. سمجھ رہے؟ جس دن قبر میں اترو نا, مرنے کا ڈاکٹر آ کے بتا دے آپ کی زندگی میں 1 گھنٹہ رہ گیا ہے, تو آپ کہنا یار 2021 میں نے ٹھا ٹھا ٹھا, 22 میں نے ٹھا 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 کیا تھا, 1 سال گزر گیا تھا, اس کا مطلب اب میں 59 کا یا 60 کا ہو گیا, اب میری زندگی کے سارے سال ختم ہو گئے. واہ رے واہ, ڈاکٹر کو ہی اٹھنا اڑا دینا ہے. سمجھ رہے؟ تو ایسے ہی ٹھک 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 کر کے زندگی کا ایام ختم. تو یہ رونے کا ٹائم ہے, سال ختم ہو گیا, اللہ سے توبہ استغفار کر لو, اے اللہ جو ماضی میں ہم سے گڑبڑیں ہو گئی معاف کر دے, اگلے سال تو نے زندگی دی تو وہ گڑبڑیں نہیں کریں گے. سمجھ رہے ہو؟ جو لوگوں کے پیسے, اور یہ تکلف نہ کیا کرو ہیپی نیو ایئر, اور کوئی کمی کوتاہی ہو تو معاف کر دیں, یہ تکلف ہے, آپ کو پتہ ہے, سب کو پتہ ہے, کوئی دل سے معافی نہیں مانگ رہا. ایک صاحب حج پہ جا رہے تھے, مجھے کہنے لگے میں آپ معاف کر دیں, میں نے کہا میں نہیں کر رہا, 500 روپے دے گا تو معاف کروں گا ورنہ نہیں کروں گا میں, سیدھی سی بات. 500 روپے دے دے میں تیرے کو معاف کر دوں گا. پھر بھی نہیں دی اس نے. تو کہہ رہے میں نے آپ کا کیا بگاڑا ہے جو آپ مانگ رہے ہیں؟ جب میں نے کہا تو نے بگاڑا نہیں تو معافی کیوں مانگ رہے ہے؟ تو اگر بگاڑا ہے تو میں 500 روپے دے گا تو معاف کروں گا, ورنہ تو جب بھی کوئی اس طرح کیا کرے نا معاف کر دیں, بولے 500 روپے دے دے معاف کر دوں گا, فری پھوکٹ میں نہیں کیا کرو. صحیح ہے؟ تو یہ تکلفات ہیں, چھوڑ دو ان کو, یہ تکلفات ہیں. جو کرنے کا کام ہے توبہ استغفار کر لے آدمی, اور جو ہے وہ حقوق العباد ہیں وہ لوٹا دے ان کو, آئندہ کے لیے عزم کرے یار جو ہو چکا ہو گیا, آئندہ انشاءاللہ. جب ابتدا ہی گناہ سے ہو رہی ہے, نحوست سے سال کی ابتدا ہو رہی ہے, جس کا مطلب اللہ کو آپ نے بتا دیا ہے کہ اللہ میرا آئندہ بھی یہی پروگرام ہے,
تو ان چیزوں سے، آتش بازی سے اور یہ ہیپی نیو ایئر وغیرہ سے روکیں اپنے آپ کو، لوگوں کو کرنے دیں جو کر رہے ہیں، آپ بچے رہیں اس سے. اور یہ لوگ حسرت اور افسوس کریں گے اس وقت جب ان کی موت ان کے سر پہ آ کے کھڑی ہوگی. ابھی ان کو ہنسنے دیں، آپ تھوڑی دیر اللہ اللہ کر کے رو لیں، کل آپ ہنسیں گے، یہ روئیں گے. تبھی قرآن کہتا ہے نا کہ ان الذین آمنوا، وہ سورہ مطففین کی آخری آیات ہیں، وَإِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ وَإِذَا انقلبوا إِلَىٰ أَهْلِهِمْ انقلبوا فَكِهِينَ فَالْيَوْمَ الَّذِينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. قرآن کہہ رہا ہے آج یہ لوگ دینداروں پہ ہنس رہے ہیں، کل دیندار ان پہ ہنسیں گے. جو دین کو فالو کرتے ہیں وہ کل ان کے اوپر ہنسیں گے کہ تم نے اپنی زندگی کس فضول چیز میں برباد کر لی. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، عمل کی توفیق دے.